comes right, I will tell you. I'm afraid that we all can be in a great danger. Some strange things are happening around Hogwarts. جو فلم کا آئیڈیا تھا اٹ واز ویری اسٹرینج کیونکہ ہم لوگ وی ور نیور ویری سیریس اباؤٹ اٹ. دا بلڈنگ آلویز انسپائرڈ اس ٹو گورنمنٹ کالج کی بلڈنگ ہے وہ آپ کو اٹریکٹ کرتی ہے اس طرح سے اور اس کے اندر وہ وائب فیل ہوتی ہے آپ کو ہاگوارٹس کی. اٹ ہیز دیٹ میجیکل وائب ٹو اٹ. اس کی پروڈکشن ہوئی 2017 سے 2018 تک. ایک سال لگے اس کے ویژول افیکٹس میں اور اس کے بعد وین وی فائنلی اوپن ڈورس فار اسکریننگ تو کووڈ آ گیا اور اس کی وجہ سے پھر ہمیں اسکریننگس بند کرنی پڑیں. سے وی پٹ اے لاٹ آف ایفرٹ ان ٹو دوز سینس جو ماؤنٹینس کے آپ نے دیکھے ہیں یا اس طرح دوسری سینریز ہیں تو وہ ساری کی ساری انسپریشن وہاں سے ہیں. لیکن اٹ واز اے ویری ڈفرنٹ آئیڈیا ٹو شو سم تھنگ ان لاہور سراؤنڈیڈ وتھ ماؤنٹین. جو میرا رول تھا دا کریکٹر دا نیم آف دا کریکٹر واز ایولین اور وہ ایک بہت ایموشنل سی لڑکی ہے جو اپنے فرینڈس کے ساتھ بہت زیادہ کنیکٹیڈ ہے اور اپنے اسکول کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہے. بیسکلی ہاگوارٹس جو ہم نے جی سی کو ریپرزینٹ کیا اس کے لیے ہمیں بالکل نہیں اندازہ تھا کہ ایک چھوٹی سی اسٹوڈنٹس اور یونیورسٹی کی جو کاوش ہے اس کو اس انداز سے بھی کوئی دیکھ سکتا ہے. میرا جو کریکٹر تھا اس میں ایک اور بڑا ایلیمنٹ تھا ویمن امپاورمنٹ اور اس کے تھوڑے سے ڈائلاگ سے جو میں نے ایڈ کروائے. تو یہ جسٹ ایک ایفرٹ ہے اور یہ فین میڈ ہے, پیورلی فین میڈ ہے. ہیری پوٹر میں نے پہلے نہیں تھی دیکھی, اپنی فرینڈ میرے فرینڈس کے کہنے پہ آئی کیم ہیئر, میں نے دیکھی ہے. سو آئی ہیو لو دا مووی اور اب میں دوبارہ گھر جا کے سارے 6 پارٹس دیکھوں گی. اور یہ کہ وی ایف ایکس اس کے افیکٹس اتنے اچھے تھے کہ مجھے لگ رہا تھا کہ میں ہاگوارٹس میں بیٹھی ہوئی ہوں اور آئی ایم انجوائنگ ایچ اینڈ ایوری منٹ آف اٹ. جب میں چھوٹا تھا مجھے یہ تھا کہ میرے ماما نے مجھے بتایا کہ کالج ہے کیونکہ میری ماما یہاں سے پڑھی ہیں, ایک راویہ نے وہ, تو انہوں نے مجھے ان کے ساتھ میں یہاں پر آیا تو میں نے ان کو کہا کہ اس یہ جو ہاگوارٹس ہے نا ہیری پوٹر کالج ادھر میں نے جانا ہے.